يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معزز حاضرین، الدواء کے درس میں انسانی زندگی پر گناہوں کے کیا اثرات ہوتے ہیں، انشاءاللہ آج کے درس میں ایک اثر کا ذکر کریں گے. علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے اس سے پہلے بتایا تھا کہ بندہ جب گناہ کرتا ہے تو رب کی نظر میں گرتا ہے، اپنی نظر میں بھی گرتا ہے، اور بندوں کی نظر سے بھی گر جاتا ہے. لہذا اس کے تین حصے ہم آپ کے سامنے جو ہے پیش کر چکے ہیں. آج کے درس میں یہ بتائیں گے کہ گناہوں کا اثر ایک یہ ہوتا ہے کہ گناہ کی نحوست انسانی زندگی میں دیکھی جاتی. مدد حاضرین، نحوست کے لفظ آپ نے سنا ہوگا، اور خصوصاً ہمارے معاشرے میں منحوس یا نحوست کو جو لفظ ہوتا ہے وہ اصل میں ماہ سفر سے خاص ہیں. جیسا کہ جاہلیت میں بھی لوگ جو ہے سفر کو منحوس مہینہ سمجھتے تھے، اس میں سفر نہیں کرتے تھے، شادیاں نہیں کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ولا سفر کہہ کر سفر کے مہینے سے نحوست کی مکمل طور پر جو ہے نفی کی، اور یہ کہا کہ کوئی مہینہ منحوس نہیں ہوتا ہے، بلکہ اللہ کا عذاب جن قوموں پر آتا ہے وہ دن ان کے لیے منحوس ہوتا ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ فصلت میں کہا، فی ایام نحسات، یعنی اس قوم پر جو عذاب آیا وہ دن ان کے لیے منحوس ہو گیا. مدد حاضرین، گناہوں کی جو نحوست ہوتی ہے وہ زندگی میں کئی صورتوں میں دیکھی جا سکتی ہے. انشاءاللہ آج کے درس میں چار پانچ جو ہے ہم جو ہے اس کی شکلیں ذکر کریں گے. مدد حاضرین، اہل علم کہتے ہیں کہ گناہوں کی نحوست دنیا میں بھی دیکھی جاتی ہے، آخرت میں بھی دیکھی جا سکتی ہے. گناہوں کی جو نحوست دیکھی جاتی ہے اس کا سب سے پہلا اثر جو ہے دل پر ہوتا ہے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ متوففین میں کہا، کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون. سورہ اعراف کی آیت نمبر 100 میں کہا، لو نشاء اصبناہم بذنوبہم ونطبع علی قلوبہم، اگر ہم چاہتے تو لوگوں کے دلوں پر ان کے گناہوں کے پاداش میں مہر لگا دیتے. اسی طریقے سے گناہوں کے نحوست کا ایک اثر یہ ہوتا ہے کہ بندہ حق سے منہ موڑنے لگتا ہے. لہذا حق کو دیکھتا ہے، حق کو سنتا ہے، حق کو سمجھتا بھی ہے، لیکن پھر بھی وہ مکمل طور پر گناہوں کی وجہ سے حق سے منہ موڑتا ہے. جیسا کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے جو ہے اقوام کے سامنے توحید کی دعوت پیش کی تو وہ تکبر کرنے لگے، انہم کانوا اذا قیل لہم لا الہ الا اللہ یستکبرون. سورہ مائدہ کی آیت نمبر 49 میں اللہ نے فرمایا، فَإِن تَوَلَّوْا فَعْلَمْ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ يُصِيبَهُمْ بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ. اسی طریقے سے موضوع حاضرین، گناہوں کی نحوست کا ایک شکل یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی غذا کے اسباب کو تنگ کر کے امن کو بھی اٹھا لیتا ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ النحل کی آیت نمبر 12 میں ارشاد فرمایا، سورۃ النحل کی آیت نمبر 12 میں ارشاد فرمایا، ضرب اللہ مثلا قریۃ کانت آمنۃ مطمئنۃ یأتیھا رزقھا رغدا من کل مکان فکفرت بأنعم اللہ فأذاقھا اللہ لباس الجوع والخوف ما کانوا یصنعون. ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کے بعد اللہ تعالیٰ نے امن کے دروازے کھولے، اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے ان کے خوف کو امن سے بدل بخشا، اور جو ہے غذا کی فراہمی کی. لیکن جیسے ہی انہوں نے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی، رب کی نافرمانی، معجزات کا مذاق، صحابہ کو تکلیفیں دینا شروع کیا تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو مذاق چکایا، بھوک کا اور امن کو بھی چھین لیا. یہاں تک کہ مفسرین لکھتے ہیں کہ مکے کے باشندے پتے اور ہڈیاں کھانے پر مجبور ہوئے. مدد حاضرین، اسی طریقے سے گناہوں کی نحوست کی ایک شکل اہل علم نے یہ بھی لکھی ہے کہ ماں باپ کی گناہوں کا اثر جو ہے کبھی کبھی جو ہے بچوں کی زندگی میں بھی دیکھا جا سکتا ہے. چنانچہ وما اصابکم من مصیبۃ فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر. اللہ تبارک و تعالی نے سورہ شورا میں یہ آیت اتاری،
اس میں جو ہے علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ ایک صحابی کا واقعہ نقل کرتے ہیں، ابی البلاد سے روایت ہے کہ میں نے علی ابن بدر سے کہا کہ اللہ تبارک و تعالی تم کو جو مصیبتیں پہنچاتا ہے وہ اصل میں تمہارے گناہوں کی پاداش میں ہے، تو علی ابن بدر جو ہے سے کہنے لگے ابی البلاد کہ میں چھوٹا بچہ تھا، میری بینا ہی چلے گئی، تو علی جواب دینے لگے فبذنوب والدیک، ہو سکتا ہے یہ تمہارے والدین کے گناہوں کے نتیجہ ہو۔ مدد حاضرین، امام ضحاک رحمۃ اللہ علیہ وما اصابکم من مصیبت کی آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی کبھی گناہوں کی پاداش میں قرآن کو بھی بھلا دیتا ہے، آگے کہا وایو مصیبت اعظم من نسیان القرآن، کہا کہ قرآن کے بھول جانے سے بڑھ کر اور کوئی مصیبت ہو سکتی ہے کیا؟ آج ہمارے معاشرے میں علماء بھی ہیں، بڑے بڑے لوگ بھی ہیں جو علم میں بہت بڑے درجے کے ہیں، لیکن ان کے گناہوں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے یا تو ان سے علم کی لذت کو چھین لیا، یا تو قرآن پڑھنے کے انداز کو چھین لیا، یا تو حافظہ چھینا، بعض لوگوں سے اللہ تبارک و تعالی نے ایسے چھینا کہ جو ہے قرآن ہی بھول گئے نعوذ باللہ۔ علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ تقریب التہذیب میں کسی عالم کے بارے میں لکھتے ہیں کہ وہ بہت اچھا قرآن پڑھتے تھے اور یادداشت بڑی اچھی تھی، لیکن یادداشت اور جو ہے یادداشت کے چھیننے کا سبب یہ ہے لوقیعتی ہی بین الناس، کے وہ لوگوں کی عزت سے کھیلتے تھے، اللہ تعالیٰ نے گناہوں کے پاداش میں حافظہ چھین لیا۔ تو معلوم یہ ہوا کہ گناہوں کی نحوست انسانی زندگی میں بڑی آسانی دیکھی جا سکتی ہے۔ اسی طریقے سے گناہوں کی نحوست کا ایک شکل یہ ہے کہ بندے کی زندگی میں غم آتا ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام جو ہے پناہ مانگتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن ونعوذ بک من الجبن والبخل ونعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال۔ معزز حاضرین، گناہوں کی اگر نحوست کی بات کریں، کبھی گناہوں کی نحوست باپ بیٹے کی زندگی میں نظر آتی ہے، کبھی گناہوں کی نحوست ماں بیٹے کے تعلقات میں نظر آتی ہے، کبھی گناہوں کی نحوست ازدواج زندگی اور ان کے آپس میں تعلقات میں نظر آتی ہے۔ آپ دیکھیں گے شوہر بیوی اچھا مل کے رہتے تھے لیکن اچانک لڑائی شروع ہو جاتی ہے، کیا ہے؟ اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی خلاف ورزی، نبی کی خلاف ورزی اور گناہوں میں پڑھنا۔ شوہر نمازی ہے، بیوی بے نمازی ہے، اس کا الٹا نمازی جو ہے اس کا الٹا بھی سمجھ لیجئے کہ بیوی نمازی ہے، شوہر بے نمازی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ دونوں کے دلوں کو جوڑنے کا، بلکہ کیا ہوگا، اختلافات پیدا ہو جائیں گے۔ تو لہذا معلوم ہوا کہ یہ گناہوں کی نحوست کبھی انسان اپنے زندگی میں دیکھتا ہے، کبھی تو اس کا اثر دوسروں میں بھی پڑتا ہے۔ انشاءاللہ آنے والے حلقے میں ہم جو ہے اور اس کی موضوع کی وضاحت کریں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو گناہوں کی نحوست سے ہماری حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔